السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ حضرات بخیر ہوں گے۔ آج میں نے کل ویڈیو شیئر نہ کر سکا تھا کسی وجہ سے، آج میں آپ کے سامنے ویڈیوز لے کر آ رہا ہوں۔ بزرگوں کے عقیدے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتاب بھی فقیہ ملت مفتی جلال الدین احمد صاحب کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ بزرگان دین کی جو عقائد اور بھی جو ساری چیزیں ان کی زندگیوں کے تعلق سے ہے، وہ اس کتاب میں انہوں نے مصنف نے بیان فرمایا ہے، مفتی صاحب نے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اتنی کتابوں سے جو ہے انہوں نے اخذ کیا ہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ فقیہ ملت علامہ جلال الدین احمد صاحب کی زندگی کے بارے میں بھی کچھ باتیں بیان کر دی گئے۔ دیکھیے حدیث پاک کی روشنی میں اس کتاب میں جو تمام باتیں بیان کیا گیا ہے، دیکھ لیجیے آپ خود ہی۔ یہ جو ہے 416 صفحات پر مشتمل یہ کتاب صرف 180 روپے میں آپ کو نیو رسیو کتاب گھر سے مل جائے گی۔ امید ہے آپ ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔